نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ سورہ الانعام الحمد للہ الذی سب تعریفیں واسطے اللہ کے وہ ذات جس نے خلق السماوات والارض بنایا آسمان کو اور زمین کو وجعلا اور اس نے بنایا ظلمات و نور اندھیروں کو اور اجالے کو ثم الذین کفروا پھر وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ ساتھ ان کے رب کے عین دال لام وہ برابری کرتے ہیں عدل کا مطلب کیا ہوتا ہے سب کو ایک برابر رکھنا هو الذی وہ ذات ہے جس نے خلقکم بنایا تم کو تخلیق کیا تم کو من طین مٹی سے ثم پھر قضا اس نے پورا کیا عجلا میعاد وعجل مسمن اور ایک میعاد مقررہ مسمن مقررہ فکسڈ پری ڈیسائیڈڈ آئندہ ہو پاس اس کے ثم پھر انتم ہو تم تم ترون تم شک کرتے وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ اور وہ اللہ بیچ آسمانوں کے اور بیچ زمین کے یعلمو وہ جانتا ہے سرکم چھپا ہوا تمہارا سین را را اردو کا لفظ اسرار وہ جانتا ہے پوشیدہ تمہارا چھپا ہوا تمہارا وجہرکم اور کھلا اعلانیہ ظاہری تمہارا ویعلم اور وہ جانتا ہے ما تکسبون جو تم کماتے ہو کاف سین با ہاتھوں سے کمانا وما تأتیہم اور نہیں وہ آتے پاس ان کے اور نہیں وہ آتے پاس ان کے من آیاتن کوئی نشانی من آیات ربہم ان کے رب کی نشانیوں میں سے الا مگر کانو وہ ہیں انہا اس سے معرضین اعراض کرنے والے فقد بس یقیناً کذبو انہوں نے جھٹلایا بالحقی ساتھ حق کو لما جب کبھی
جاءہم وہ آگیا پاس ان کے فسوفا پزنن قریب یأتیہم حمزہ تا یا وہ آئے کا پاس ان کے پسن قریب وہ آئے کا پاس ان کے امباؤ خبریں ما کانو جو وہ تھے بہی ساتھ اس کے یستہزئون ہا زا یا استہزا وہ مذاق اڑاتے الم یرو کیا نہیں وہ دیکھتے وا حمزہ یا کیا نہیں وہ دیکھتے کم کتنی اہلکنا حالام کاف ہلاک کر دیا ہم نے کتنی ہلاک کر دی ہم نے من قبلہم پہلے سے ان کے من قرن بستیوں میں سے کاف را نون بستی زمانہ مدت عہد اور سینگ کو بھی کہتے ہیں آج ہمارے حدیث میں بھی یہ لفظ آیا نا سینگ ذوالقرنین اس میں بھی روٹ ورڈ قاف را نون ہی ہے پہلے سے ان کے بستیاں مکناہم ٹھکانہ دیا کس نے نا ہم نے کس کو ہم ان کو ٹھکانہ دیا ہم نے ان کو فی الارض زمین میں مالم جو نہیں نمکلکم میم کاف نون پہلا نون کس کے لیے ہم کے لیے جو نہیں ہم نے ٹھکانہ دیا لکم واسطے ان کے ٹھکانہ دیا ہم نے ان کو بیچ زمین کے ما لم نمکل لکم جو نہیں ہم نے ٹھکانہ دیا واسطے تمہارے وارسلنا اور بھیجا ہم نے علیہم اوپر ان کے مدرارا موسلا دھار بارش مطرن وابلن طلن پیچھے بہت دفعہ بارش کے مختلف الفاظ آئے ہیں نا مدرارا موسلا دھار بارش وجعلنا الانہارا اور بنا دیا ہم نے نہریں اور بنایا ہم نے نہروں کو تجری وہ جاری ہیں من تحتہم نیچے سے ان کے تاحتا فاہلکناہم بس ہلاک کر دیا ہم نے ان کو ترجمے میں پورے الفاظ آنے ضروری ہیں پس ہلاک کر دیا ہم نے ان کو بِذُنُوبِهِمْ زال نون با ذنب کی جبا ذنوب باذر بی کا مطلب ساتھ یا باذر بی کا مطلب بدلے میں بدلے میں یا ساتھ ان کے گناہوں کے وَأَنشَأْنَا اور اٹھا کھڑا کیا ہم نے مِن بَعْدِهِمْ سے بعد ان کے قَرْنًا آخَرِينَ ایک قوم دوسری وَلَوْ نَزَّلْنَا اور اگر اتارتے ہم عَلَيْكَ اوپر تیرے کتاباً ایک کتاب فی قرطاسی بیچ کاغذ کے اور اگر اتارتے ہم اوپر تمہارے کوئی یا ایک کتاب فی قرطاسن بیچ کاغذ کے فلمسوہ
لام میم سین لمس کس کو کہتے ہیں چھونا پس وہ چھو لیتے لام میم سین واو کے بعد الف لمسو وہ چھو لیتے انہوں نے چھو لیا پس وہ چھو لیتے ہو اس کو یہاں پہ ہو کی ضمیر کس پر جاری ہے کتاب پر پس وہ چھو لیتے اس کو بھی ایدیہم ساتھ ان کے ہاتھوں کے لَقَالَ الَّذِينَ قَفَرُوا البتہ کہتے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان ہذا نہیں یہ آگے الا آ رہا ہے تو ان کا مطلب نہیں ہوگا ان ہذا نہیں یہ الا مگر سحر مبین ایک جادو کھلم کھلا مبین کا روٹ ورڈ با یا نون وقالو اور انہوں نے کہا لولا کیوں نہیں انزلا اتارا گیا علیہ اوپر اس کے ملکن کوئی فرشتہ اور انہوں نے کہا کیوں نہیں اتارا گیا اوپر اس کے کوئی فرشتہ ولو انزلنا اور اگر اتارتے ہم ملکن ایک فرشتہ لقضی الامر البتہ پورا کر دیا جاتا فیصلہ ہو جاتا معاملے کا قاف زود یا قزوان قوزی سب اسی سے ہی ہیں البتہ پورا ہو جاتا فیصلہ معاملہ سما پھر لا ينظرون نہیں وہ مخلط دیے جاتے نون زود را نہیں وہ مخلط دیے جاتے وَلَوْ جَعَلْنَاهُ اور اگر بناتے ہم اس کو مَلَقًا ایک فرشتہ لَجَعَلْنَاهُ البتہ بناتے ہم اس کو رَجُلًا ایک مرد اور البتہ اگر بناتے ہم اس کو فرشتہ البتہ بناتے ہم اس کو ایک مرد وَلَا لَبَسْنَا عَلَيْهِمْ لَام بَا سِين ڈھاپنا اور جو چیز ڈھاپ دی جاتی ہے اس کی حقیقت کے بارے میں کیا ہوتا ہے شک پڑ جاتا ہے نا ایسے ہی ہوتا ہے کوئی چیز ڈھاپ دیں تو آپ کو پتہ نہیں چلتا نیچے اس کے اندر کیا ہے اور البتہ ڈھاپ دیتے ہم یا البتہ شک میں ڈال دیتے ہم اور البتہ شبہ میں ڈال دیتے ہم علیہم اوپر ان کے ما یلبسون جو وہ شبہ میں ہیں اور البتہ شبہ میں ڈال دیتے شک میں ڈال دیتے ڈھانپ دیتے مبتلا کر دیتے ہم اوپر ان کے جو وہ مبتلا ہیں جو وہ شک کرتے ہیں جو وہ شبے میں ہیں وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ اور البتہ یقیناً نام کا مطلب البتہ قَدْ یقیناً مزاق اڑایا گیا ہے بِرُسُلٍ سَاتھ رسولوں کا مِن قَبْلِ کا پہلے سے تیرے فَحَاقَ پس گھیر لیا بِالَّذِينَ سَخِرُوا ساتھ ان لوگوں کے جنہوں نے مذاق اڑایا تھا سین خورو مِنْهُمْ ان میں سے مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَحْزِيُونَ جو وہ تھے ساتھ اس کے وہ مذاق اڑاتے قُلْ کہہ دیجئے سیرو فِي الْأَرْض تم چلو پھرو تم سیر کرو تم چلو پھرو زمین میں سُمَّنْ ذُرُو پھر تم دیکھو کَيْفَا کس طرح کانا وہ تھا عَاقِبَةُ الْمُقَذِّبِينَ انجام جھٹلانے والوں کا
قل کہہ دیجئے لبن واسطے جو ما فی السماوات والارض جو بیچ آسمان میں اور زمین میں کہہ دیجئے واسطے کون بیچ آسمان کے اور زمین کے قل اللہ کہہ دیجئے واسطے اللہ کے یعنی پوچھو کہ زمین و آسمان کی چیز کس کے لیے ہے تو کہہ دیجئے واسطے اللہ کے قطب علی نفسہ الرحمہ اس نے لکھ دیا ہے کاتبہ لکھنا اس نے لکھ دیا ہے علی اوپر نفسہ الرحمہ اس کی جان اس کی نفس کے رحمت لا یجمعنکم البتہ ضرور وہ جمع کرے گا تم کو البتہ لام سے نون مشدد کی وجہ سے ترجمے میں ضرور تاکید البتہ ضرور وہ جمع کرے گا تم کو الی یوم القیامہ طرف قیامت کے دن لا ریب فی نئی شک اس میں کس میں قیامت کے دن جمع ہونے میں الذین خسروا وہ لوگ جنہوں نے خسارہ اٹھایا انفسہم ان کی نفسوں کا فہم لا یؤمنون پس وہ نہیں ایمان لاتے ولہو اور واسطے اس کے ما سکنا جو ٹھہرا فی اللیلی بیچ رات میں والنہاری اور دن میں وہو السمیع العلیم اور وہ سننے والا جاننے والا ہے قل کہہ دیجئے اغیر اللہ ہی کیا پس کیا سوائے اللہ کے اتخذوا ولیا میں پکڑوں میں بناؤں دوست فاطر السماوات والارض فاطورا نئے سرے سے ایک چیز کو بنانا نئے سرے سے بنانے والا ہے موجد ہے ایجاد کرنے والا ہے نئے سرے سے بنانے والا ہے آسمانوں کو اور زمین کو واہوا اور وہ یطعم اور وہ کھلاتا ہے روزی دیتا ہے کھلاتا ہے ولا یطعم اور نہیں وہ کھلایا جاتا اور وہ کھلاتا ہے اور نہیں وہ کھلایا جاتا قل کہہ دیجئے انی بے شک میں امیر تو میں حکم دیا گیا ہوں ان یہ کہ اکونا میں ہو جاؤں اولا سب سے پہلا من جو اسلامہ فرما بردار ہوا جس نے فرما برداری کی وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ اور نہ تم ہو جاؤ شرک کرنے والوں میں سے قل کہہ دیجئے انی بے شک میں اخافو خوفا یہ خافو ڈرنا خوف زدہ ہونا بے شک میں ڈرتا ہوں ان عصی تو ربی یہ کہ میں نافرمانی کروں عین صاد یا عصیان کہتے ہیں نافرمانی کو گناہ کا کام بے شک میں ڈرتا ہوں یہ کہ میں نافرمانی کروں ربی اپنے رب کی عذاب عذاب یوم عظیم دن بہت بڑا من یصرف جو کوئی بچ گیا جس سے وہ پھر گیا انہو اس سے یوم عظیم اس دن
فقد پس یقیناً رحمہو رحم کیا اس پر رحم ہے اس کا رحم کیا اس نے وَذَلِكَ الْفَوْضُ الْمُبِينَ اور یہ کامیابی ہے بہت بڑی کھلم کھلی نمائع مبین بیان کلیر کٹ واضح اعلانیہ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ مَسْ کرنا چھونا ٹچ کرنا اور اگر وہ چھو جائے تجھ کو اور اگر وہ چھو جائے تجھ کو مس کرے تجھ کو پہنچ جائے تجھ کو پہنچائے تجھ کو اللہ بزرن ساتھ کوئی تکلیف فَلَا كَاشِفَ لَهُ پس نہیں کوئی دور کرنے والا کھولنے والا قاف شین فا قشف کہتے ہیں کھولنے کو وہ شاعری کا ایک مجموعہ بھی نا قشف المحجوب کھول دینا فَلَا كَاشِفَ پس نہیں کوئی کھولنے والا لَهُ وَاسْتَ اس کے اللہ ہوا مگر وہ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ اور اگر وہ چھو جائے تجھ کو ساتھ کوئی بھلائی یا اگر وہ پہنچائے تجھ کو اگر وہ پہنچائے تجھ کو ساتھ کوئی بھلائی فَهُوَ عَلَىٰ قُلِ شَيْءٍ قَدِيرٍ پس وہ اوپر ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے وَهُوَ الْقَاهِرُ اور وہ قاہر ہے زبردست ہے قاہر ہے فَوْقَ عِبَادِهِ اوپر اس کے بندوں کے فَهُوَ الْحَقِيمُ الْخَبِيرُ اور وہ حکمت والا خبردار ہے قُلْ کہہ دیجئے اَيُّ شَيْن کونسی چیز اَيُّ کونسی شَيْن چیز اَكْبَرُ زیادہ بڑی ہے شہادتن گواہی سے قُلِ اللَّهِ کہہ دیجئے اللہ شَهِدٌ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ گواہ ہے درمیان میرے اور درمیان تمہارے وَأُوحِيَا اور وحی کیا گیا ہے إِلَيَّا طرف میرے هَذَا الْقُرْآنُ یہ قرآن لِأُنذِرَكُمْ تاکہ میں متنبہ کروں تم کو تاکہ میں برے انجام سے ڈراؤں تم کو بھی ہی ساتھ اس کے وَمَن بَلَغَ اور جسے وہ پہنچا أَإِنَّكُمْ کیا بِشَكْ تُمْ لَتَشْهَدُونَ کیا تم گواہی دیتے ہو أَإِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ کیا بِشَكْ تُمْ گواہی دیتے ہو البتہ تم گواہی دیتے ہو اَنَّمَا اللَّهِ إِلَٰهًا اُخْرَى اَنَّا کہ بے شک مَعَا سَاد اللہ کے آلِحَةً کچھ معبود اُخْرَى دوسرے قُلْ کہہ دیجئے لَا أَشْهُد لَا أَشْهَد نہیں میں گواہی دیتا قل کہہ دیجئے انما بے شک صرف ہوا وہ الہکم واحد الہ واحد معبود ہے ایک وَإِنَّنِي اور بے شک میں بَرِيُم بِزَار ہوں بری ہوں مِمَّا تُشْرِكُونَ سے جو تم شرک کرتے ہو الَّذِينَ وہ لوگ جو آتَيْنَاهُمْ دی ہم نے ان کو الْكِتَابَ کِتَاب يَعْرِفُونَهُ
وہ جانتے ہیں اس کو کما یعرفونا طرح جو وہ جانتے ہیں امباءہم ان کے بیٹوں کو الذین وہ لوگ جو خسرو انہوں نے خسارے میں ڈالا انفسہم ان کے نفسوں کو فہم لا یؤمنون پس وہ نہیں وہ ایمان لاتے صدق اللہ العظیم آمین ثم آمین